अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। खैबर पख्तूनख्वा सेनेट इलेक्शन में 11 नशिस्तों पर पीटीआई के 6, जेयूआईएफए और पीपल्स पार्टी के 2 और मुस्लिम लीग नून के 1 सेनेटर मुंतखब हुए। नताइज साबित करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अपोजिशन के दरमियान 6-5 नशिस्तों का तयशुदा फार्मूला अमली शक्ल इख्तियार कर गया। इन इंतखाबात की जरूरत ही नहीं पड़नी थी, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाराज उम्मीदवार खुर्रम ज़ीशान साहब के दस्तबरदारी से इनकार की वजह से इस ला हासिल मश्क की जरूरत पड़ी। ताहम खुर्रम ज़ीशान साहब एक भी वोट लेने में नाकाम रहे। इलेक्शन कमीशन ने तमाम उम्मीदवारों के सरकारी नताइज का ऐलान करते हुए फॉर्म 58 जारी कर दिए। सरकारी नतीजे के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुराद सईद, फैसल जावेद, नूरुल हक कादरी और मिर्जा आफरीदी जनरल नशिस्तों पर मुंतखब हुए। आजम स्वाति टेक्नोक्रेट और रुबीना नाज खातून नशिस्त पर कामयाब हुई। अपोजिशन की जानिब से पीपल्स पार्टी के तला महमूद, जमीयत उलमा इस्लाम फे के अताउल हक दरवेश और मुस्लिम लीग नून के नियाज अहमद खान जनरल नशिस्त पर मुंतखब हुए। जेयूआईएफए के दिलावर खान उल्मा और खातून नशिस्त पर पीपल्स पार्टी की रुबीना खालिद कामयाब हुई। मखसूस नशिस्तों की नजरसानी का फैसला वफाकी हुकूमत के हक में जाने से सेनेट इंतखाबात पर गहरा असर पड़ा है। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच के फैसले से खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के 25 अरकान हुक्मरान इत्तेहाद को प्यारे हो गए और 19 अरकान पर मुश्तमिल एक सेनेट की नशिस्त खालिसतन हुक्मरान इत्तेहाद की हो गई। गुज़िश्ता रोज केपी असेंबली इजलास में कोरम पूरा ना होने से लेकर छुट्टी वाले दिन पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की जानिब से इंतजामी ऑर्डर के जरिए गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब को हलफ बर्दारी की हिदायत जारी करने से मजीद सवालात खड़े कर दिए गए हैं। स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली बाबर सलीम स्वाति साहब की जानिब से इस फैसले के खिलाफ दरख्वास्त दायर करने से क्या मामला मजीद तूल पकड़ेगा, अगरचे इससे नताइज पर अब कोई फर्क नहीं पड़ना। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में अपोजिशन लीडर ने हुकूमती बेंचों और अपोजिशन को मुबारकबाद देते हुए कहा कि 6-5 का फॉर्मूला हमने दिया। दूसरी जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई से मुताल्लिक केस में अदालती हुक्म के बावजूद रिपोर्ट पेश न करने के ज़मीन में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वफाकी काबीना को तौहीन अदालत का नोटिस जारी करते हुए 2 हफ्तों में तहरीरी जवाब जमा कराने का पाबंद किया है। फैसले में जस्टिस सरदार एजाज इसाक साहब ने अज़म का इजहार करते हुए रिमार्क्स दिए हैं कि वो अपनी जुडिशल पावर्स इस्तेमाल करके अदालत की इज्जत बरकरार रखेंगे। उनका कहना था कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में डेमोलिशन स्क्वाड लाया गया। हमने इंसाफ के सतूनों पर एक के बाद एक हमला होते देखा। इन हमलों ने इंसाफ के निज़ाम को बार बार जख्मी किया और इसे तकरीबन आखिरी सांसों तक पहुंचा दिया, जो इंसाफ के निज़ाम को जख्मी कर रहा है। ये सूरत हाल बैक वक्त दिल दहला देने वाली और मज़ाहिया भी है। केस के दरख्वास्त गुजार साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब का कहना है कि मैं जस्टिस एजाज इसहाक को खिराजी पेश करता हूं। इस नोटिस से साबित हो गया कि वफाकी हुकूमत अदालत के साथ कोई ताउन नहीं कर रही, बल्कि रिहाई में रुकावट है। मामलात किस तरफ जा रहे हैं, हमें पैनल में इस वक्त ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब, वज़ीर मुमलिकत बराए कानून और इंसाफ। सर अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। और हमारे साथ पैनल में मौजूद हैं सीनियर माहिर कानून बैरिस्टर साद रसूल साहब। सर अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। और मुईज़ जाफरी साहब सीनियर माहिर कानून इस वक्त हमें वो भी ज्वाइन कर चुके हैं। मुईज़ साहब अस्सलाम वालेकुम, आपका भी बहुत शुक्रिया। बैरिस्टर अकील मलिक साहब, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि जो छुट्टी वाले दिन अदालतें खुल जाती हैं आप लोगों के लिए, वो कैसे हो जाता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया अलीना साहिबा। बात यह कि अदालतें जब कभी भी आइन और कानून की ज़रूरत होती है और स्पेशली इन एक्सटेन्युएटिंग सर्कमस्टांसेस, बिल्कुल अदालत का कोई ये तो नहीं कि 9 to 5 जो है, नहीं पीटीआई के टाइम पे भी खुली। हम तो ये भी कहते थे कि रात 12 बजे अदालतें खुली, कई दफ़ा कई खुली। वो आपके लिए खुली थी जिस रात 12 बजे खुली थी, उस दिन वो दिन था जिस दिन पीटीआई ने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस डिसमिस कर दिया था। उसको रिस्टोर करने के लिए आपके लिए वो रात 12 बजे गैर आईनी काम होता है तो जाहिर बात है जरूर आप उसको गैर आईनी कहें, लेकिन ये ना कहें कि पीटीआई के लिए अदालतें खुली, अदालतें सिर्फ आपके लिए खुली। नहीं, गैर आईनी काम था बिल्कुल अदालतों में। तो बिल्कुल अदालतें जब पीटीआई वालों के लिए खुली तो गुड टू सी यू भी कहा गया, मर्सिडीज में बैठा के भी लाया गया। ये भी तमाम तर इसी मुल्क में ही काम होते रहे हैं। ये कोई अनोखी बात तो नहीं है, आसमान से उतरी हुई बातें तो नहीं है। यहाँ पे ये मैं ज़रूर कहूँगा कि आइन का आर्टिकल 255 है, सब आर्टिकल 2, वो वाज़ेह है इस तमाम तर मामले पे। और उस पर अगर जिसका फ़र्ज़ है, जिसका काम है, उसने ओथ एडमिनिस्टर करना है और वो करने से कासिर है और वो नहीं करता तो ज़ाहिरी बात है फिर अदालत इन द केस ऑफ अ प्रोविंस वो चीफ जस्टिस जो सूबे के हैं वो ज़ाहिरी बात है डेलीगेट भी कर सकते हैं और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है। और यानी कि उन्होंने आईनी इख्तियारात से तजावुज़ नहीं किया आपके ख्याल? नहीं, उन्होंने आईनी इख्तियारात से तजावुज़ नहीं किया, बिकॉज एक जब ऑलरेडी आपने बुला लिया सेशन और वो ओथ एडमिनिस्टर करने के लिए था और जब वो ओथ एडमिनिस्टर होना था तो वो नहीं किया गया बाय व्हाटएवर
रीजनिंग जो उन्होंने दी, और तिलावत बट से वो पहले कोरम पूरा नहीं हुआ तिलावत था से ना। पहले कोई कोरम नहीं होता। बात यह है कि मैं भी इसी हाउस का यहाँ पे नेशनल असेंबली में हम लोग मेंबर हैं, हम लोग बैठते हैं। तिलावत से पहले कोई आप कोरम पॉइंट आउट कर ही नहीं सकते, ना तिलावत हुई, ना कौमी तराना हुआ, ना नात हुई, और उससे पहले ही उठ के कह दिया जी कि आप कोरम को देखें। बाद में प्रोसीडिंग चलने तो देते। लेकिन मैं मुईज़ जाफरी साहब, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इतना अलर्ट था कि कोरम कंप्लीट ना होने पे वो मुसलसल जो है उसने चीफ जस्टिस साहब को लिख दिया, और ये एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर जो है वो सामने आ गया। 1 साल से वो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर भी था जिसके मुताबिक उन्होंने रिजर्व सीट्स के हवाले से भी काम करना था। जी अलीना, बात असल में यही है कि अगर आप इनकी टाइमिंग को ज़रा जूम आउट करके देखें तो ये कॉमेडिक ही लगती है। ये एक मजाक है आइन के साथ। आइन का जब इस्तेमाल करना होता है तो बड़ी वाह होती है कि कोर्ट्स देर तक खुल गए और जज साहब को एकदम से याद आ गया कि उनकी एक आइनी जिम्मेदारी है, और जब आइन की पासदारी नहीं करनी होती तो एक फुल कोर्ट के फैसले को वो इम्प्लीमेंट नहीं करते इस उज़र पे कि उन्होंने एक रिव्यू डाला हुआ है, और फिर उस रिव्यू को आर्ग्यू करके कामयाब भी हो जाते हैं, जबकि वो कोर्ट के फैसले की कंटेम्प्ट में होते हैं, जो कि पाकिस्तान की तारीख में दुनिया में किसी सुप्रीम कोर्ट के सामने इस बात की मिसाल नहीं मिलती। मेरे ख्याल में ईडी अमीन के सुप्रीम कोर्ट के सामने भी युगांडा में आपको इस तरह की मिसालें नहीं मिलेंगी कि आपने एक फ़ैसला आपके ख़िलाफ़ हुआ है, उस फैसले के आप कंटेम्प्ट में हैं, उसकी तौहीन में आपने उसकी नाफरमानी की हुई है, और आप उसका रिव्यू आर्ग्यू कर रहे हैं और रिव्यू आपका कामयाब हो जाता है। बहरहाल ये देखें, ये बात जो है ये इस बात को अयां करती है, ये सिलसिला अभी हुआ है पीटीआई का, कि आप जब ताकत आपके साथ होती है तो आप आइन को, जब आइन आपको लगे कि आपके काम पूरे कर रहा है तो वो फिर बिल्कुल आइन लगता है। लेकिन आइन और कानून होते ही जब आइन और कानून है, जब वो के खिलाफ या ताकत के साथ इस बात को अनकंडीशनली देखते हुए वो काम करें। तो हमने जिस तरह ये डिलेज देखी हैं इलेक्शन कमीशन की तरफ से, इलेक्शन कमीशन का जो किरदार 8 फरवरी के इलेक्शंस में पिछले साल देखा है, जो उसके बाद रिजर्व सीट के मामले में उनको एक तफरीक बन के एक्ट करते हुए देखा है, हालांकि काजी फायज ईसा साहब को वो बिल्कुल इंडिपेंडेंट रेगुलेटर लगते थे। उसके बाद इसको भी एक चैप्टर की तरह देखना होगा, हालांकि इस चैप्टर में मेरे ख्याल में स्पीकर साहब गलत थे। मेरे ख्याल में अगर आप टेक्निकली देखें तो स्पीकर साहब को कोरम पॉइंट आउट तिलावत से पहले या बाद में इज़ नॉट नेसेसरी, लेकिन जिस सेशन के अंदर हल्फ बर्दारी होनी है उस हल्फ बर्दारी से पहले कोरम का फैसला नहीं हो सकता, वरना पहले सेशन के अंदर तो कभी हल्फ बर्दारी नहीं हो सकती। लिहाजा ये जिस तकनीकी मंतक के बेसिस पे ताख़ीर करने की कोशिश की गई थी वो मेरे ख्याल में ज़ाहिर है उसमें ख़ता थी, वो ख़ता हाईलाइट हुई। और 255(2) जब ट्रिगर होता है तो जब होता है जब आप इनकेपेबल हो, वो मेन आदमी जो वोट देता हो, तो वो इनकेपेबल थे या नहीं थे इस मामले पे अब आप बहस करते रहें, लेकिन बात असल में है वही जो आपने अपने सवाल के अंदर फ्रेम की कि जब जल्दी ताकत को पसंद है तो फिर जल्दी होगी, और जब जल्दी पसंद नहीं है तो फिर कुछ भी नहीं होगा। और बल्कि वो कुछ सहाफ़ी तो हवाला भी दे रहे हैं कि सिकंदर सुल्तान राजा साहब के उस कमेंट का जो एक वीलॉग पे उनका कमेंट, और एज पर दैट कमेंट यही कुछ इकदाम हमें देखे। साद रसूल साहब, चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट नॉमिनेट भी कर सकते हैं, डायरेक्ट भी कर सकते हैं गवर्नर साहब को, और जो ये एडमिनिस्ट्रेटिव टाइमलाइंस हैं, क्योंकि इस हवाले से शहबाज शरीफ साहब के माजी में बड़े प्रेसिडेंट्स मौजूद हैं जहाँ पे बताया गया कि जुडिशल ओवर रीच होते ही अगर एडमिनिस्ट्रेटिव टाइमलाइंस नहीं कर सकते, अदालत का काम सिर्फ और सिर्फ लॉज को इंटरप्रेट करना है। देखिए, जैसे कि अभी मोइज साहब भी बात कर रहे थे, पीटीआई ने और पीटीआई के स्पीकर प्रोविंशियल असेंबली ने, दीगर मेंबरान ने, चीफ मिनिस्टर ने, दीगर लोगों ने अपनी लीगल स्ट्रैटेजी सही तरह नहीं अडॉप्ट की, मेरे ख्याल में जिस तरह करनी चाहिए थी। लेकिन हम उस बात को ना डिफेंड कर रहे हैं, ना उस बात के ऊपर अभी कमेंट कर रहे हैं। जो भी वजह थी कि आपको कोरम, बिल्कुल आप मोहित साहब ने दुरुस्त करवाया कि कोरम आपको पूरा करना चाहिए था, आपको इसको एक तरीके से लेके जाना चाहिए था, आप जुडिशल ऑर्डर को प्रीएम्प्ट कर सकते थे, अब अदालत पहले बहुत सारी चीज़ें कर सकते थे जो पीटीआई ने अपनी लीगल स्ट्रैटेजी में नहीं की। लेकिन उन तमाम चीज़ों को सियासी तौर पर एक गलती तस्वुर करते हुए अगर आप सिर्फ कानूनी बहस करें तो आर्टिकल 255 सब क्लॉज 2 को ट्रिगर करने के लिए कोई पिटिशन फाइल होगी ना। ऐसे ये थोड़ी हो सकता है कि सुओ मोटो पावर्स तो चीफ जस्टिस के पास है नहीं, प्रोविंशियल हाई कोर्ट्स के पास कोई सुओ मोटो पावर नहीं, तो ऐसे तो हो नहीं सकता कि चीफ जस्टिस आप टेलीविजन देख रहे हैं और कहें कि मुझे लगता है कि ये यहाँ पे वायलेशन हो रही है और मैं इसकी कॉग्निजेंस लेता हूँ। अगर किसी ने कोई एप्लीकेशन भी फाइल की तो उस एप्लीकेशन के ऊपर आप एक जुडिशियल ऑर्डर कर सकते हैं ना। एडमिनिस्ट्रेटिव पावर चीफ जस्टिस में, हमारे सामने ये चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट का लेटर, इसके ऊपर सबसे ऊपर लिखा हुआ है नोटिफिकेशन, पेशावर हाई कोर्ट नोटिफिकेशन। चीफ जस्टिस साहब और अदालत जजमेंट पास करती है, नोटिफिकेशन कब पास करती है? किस चीज के ऊपर चीफ जस्टिस साहब नोटिफिकेशन पास कर सकते हैं? वो अपनी
जुडिशल इख्तियार के अंदर नोटिफिकेशंस पास कर सकते हैं कि मैं सेशन जज को यहां से वहां ट्रांसफर कर रहा हूं, वो स्पीकर प्रोविंशियल असेंबली की नोटिफिकेशन कैसे पास कर सकते हैं? अगर आप इसको, ये सबसे पहली तो बात ये है कि एडमिनिस्ट्रेटिव साइड पे हो नहीं सकता, इसको जुडिशल साइड पे 255(2) कॉन्स्टिट्यूशन की प्रोविजन है, उसको अप्लाई करने के लिए आपको जुडिशल कॉन्स्टिट्यूशनल मैकेनिज्म को पूरा करना है, राइट ऑफ हेयरिंग देना है, नोटिस सर्व करना है, दीगर चीजें करनी है, उसको जुडिशल साइड पे फिक्स करना है, जुडिशल ऑर्डर पास करना है। लेकिन अगर आप इस सारी चीजों को अलहदा भी कर दें, अगर चीफ जस्टिस, अगर ये भी बात की जाए कि चीफ जस्टिस साहब किसी एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर से कर सकते थे, तो क्या चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट का या प्रोविंशियल हाई कोर्ट का एडमिनिस्ट्रेटिव दायरा इख्तियार ये है कि वो प्रोविंशियल असेंबली को डायरेक्ट कर सकता है? और अगर ये एडमिनिस्ट्रेटिव दायरा इख्तियार दे दिया जाए तो क्या कल सुबह सुप्रीम कोर्ट का जो एक एडमिनिस्ट्रेटिव 5-6 जजेस हैं या एक चीफ जस्टिस है, क्या वो नेशनल असेंबली के स्पीकर को डायरेक्शन पास कर सकता है? क्या वो डायरेक्शन एज जुडिशियल ऑर्डर इंप्लीमेंट होगी? इसके अंदर बहुत ज्यादा झोल हैं। सिर्फ हमारा हमजा शहबाज साहब के केस में भी हुआ था। हमजा शहबाज साहब के केस के अंदर जुडिशियल ऑर्डर हुआ था। आपको याद होगा कि चौधरी साहब का और हमजा शहबाज की जब ये कंट्रोवर्सी शुरू हुई, उस वक्त के चीफ जस्टिस साहब ने 3 दफा ये मुकदमा सुना गया, वापस रिफर किया गया, 3 दफा जुडिशियल ऑर्डर हुआ। गुजारिश ये है कि आप जरूर अपनी, ये सारी पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी पीटीआई की तरफ से भी मेरा ख्याल है नाकिस थी, लेकिन आप अपनी पॉलिटिकल चीजों की वजह से 1 दिन 2 दिन 4 दिन आगे पीछे करने के लिए सियासी अमल को अपनाएं। अगर आप जुडिशियल अथॉरिटी को ओवररीच या अंडरमाइन करेंगे, जिस तरह की ये एक नोटिफिकेशन के थ्रू चीफ जस्टिस साहब ने किया है, तो सिस्टम परमानेंटली डिसमेंबर हो जाएगा, सिस्टम परमानेंटली उसके अंदर एक पैबंद लग जाएगा। कल को ये प्रेसिडेंट्स बन जाएगा। कल को जब एक और चीफ जस्टिस होंगे और वो गवर्नमेंट को एडमिनिस्ट्रेटिव साइड पे प्राइम मिनिस्टर को डायरेक्शन पास करेंगे, तो हम सारी ये नोटिफिकेशन उठा के कहेंगे जी उस वक्त भी तो किया गया था, इसका प्रेसिडेंट एग्जिस्ट करता है, इसको जुडिशियल साइड पे कर लेते हैं। इत्तेफाक तो नहीं मैं करेंगे इस बात आप? से इत्तेफाक करता हूं कि उसको जुडिशियल साइड पे होना चाहिए था, और मेरी इत्तलात के मुताबिक तो पिटीशन को सू मोटो नहीं हुआ, पिटीशन फाइल हुई थी। संडे को तो नहीं सुनी जा सकती बगैर नोटिस के। वसूल ही नहीं की गई थी, वो एग्जैक्टली ऑर्डर है, वो वसूल नहीं की। थोड़ा सा उस पर मैं अगर अर्ज कर दूं, अब उसकी जो डिटेल्ड इंफॉर्मेशन है वो तो मेरे पास नहीं, क्योंकि पेशावर हाई कोर्ट में था, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में या यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में नहीं। जाहिर बात है वहाँ के अपने लॉ मिनिस्टर ने वहाँ पे छुट्टी के दिन के बायस से बताया गया कि वो किसी भी, देखें जज छुट्टी का बाउंड नहीं है। अगर उनको उनके घर पे भी पिटिशन मिले, बिकॉज ऑब्वियसली इफ द बैलेंस ऑफ इनकन्वीनियंस और अर्जेंसी एक मैटर की, ये भी वकील हैं, मैं भी वकील हूँ, मोइज जाफरी साहब भी वकील हैं, हम कई अर्जेंट ऐसे मैटर्स होते हैं जिसमें आप कई यहाँ पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ऐसे मैटर्स हुए। सर इस्लामाबाद हाई कोर्ट की आपने बात की, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस साहब सरदार इसहाक साहब को इस वजह से मुकदमा सुनने नहीं दे रहे कि आप छुट्टी पे थे। अभी आपने कहा कि जज की छुट्टी कोई नहीं होती, या उधर कह देंगे गलत है या इधर कह देंगे गलत है, और दोनों में से एक जगह पे छुट्टी मान ले। आपने देखा कि जब एक बैलेंस ऑफ इनकन्वीनियंस जब एक पिटिशनर के फेवर में लाए हो रही होती है तो कई दफा होता है, तो फिर सरदार इसहाक साहब डिटरमिन करेंगे कि बैलेंस ऑफ इनकन्वीनियंस क्या है। एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर है ना, वो अच्छा, इधर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर छुट्टी वाले दिन हो सकता है, उधर नहीं हो सकता। वो चीफ ने डिसाइड करना है ना, ये भी चीफ का ऑर्डर है, ये मेरा ऑर्डर तो नहीं है ना, आपका ऑर्डर है जनाब। बात ये है कि चीफ, अगर उसकी एक एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी होती है और चीफ जस्टिस के पास, जाहिर बात है वो अगर चीफ के पास जाती है तो चीफ ही अगर मार्किंग कर रहा है तो वो उसी ने करनी है। उन्होंने वैसे सरदार इसहाक साहब ने भी काफी वो डेमोलिशन स्क्वाड का जिक्र करके वो एक बड़ा सवाल आयद कर दिया है कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो है वो कहते हैं, एवर सिंस द डेमोलिशन स्क्वाड वाज कैटापल्टेड इनटू दिस हाई कोर्ट आफ्टर द 26th अमेंडमेंट वी हैव सीन वन हेरेसी आफ्टर अनदर हर्ल्ड एट द एडिफिस ऑफ जस्टिस, maiming in it repeatedly and bringing it almost to its last breaths. Well, these are his views. Of course, I can neither confirm or deny whatever he is saying, because obviously इनका अपना एक व्यू है, ये एक अपना व्यू रखते हैं, ये अपना व्यू बिल्कुल रखें। देखिए जजेस का काम 26वीं आईनी तरमीम के बाद साद रसूल साहब वैसे इस बात मैं इसमें गुजारिश करूं, 26वीं आईनी तरमीम के बाद एग्जीक्यूटिव के खिलाफ कितने ऑर्डर्स आए हैं सर? जजेस का काम मैं बताता हूं, जजेस का काम है कि वो अपने ऑर्डर्स पास करें, स्पीकिंग ऑर्डर्स पास करें, as opposed to you know, I mean of course comments such as this, क्योंकि 26वीं आईनी तरमीम तो ऑलरेडी चैलेंज है, गुजारिश वो तो टेक अप होने दें, वो तो गुजारिश है, उसके बावजूद वो भी तो आप टेक अप नहीं होने दे रहे, तो इन अदालत का नोटिस आपको भी हुआ है, गवर्नमेंट डोमिनेटेड जुडिशियल कमीशन ना फिक्स करते हैं। गुजारिश ये है, जो सरदार इसहाक साहब ने भी बात की, मेरी गुजारिश ये है कि हम एक सिस्टमैटिक चीज देख रहे हैं। वो कहते हैं कि इफ इट वॉक्स लाइक अ डक, इफ इट टॉक्स लाइक अ डक, इट्स अ डक।
ہم ایک سسٹمیٹک چیز دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر کچھ ججز کو آئسولیٹ کیا, کہا نہ صرف کہ نئے مقدمے نہیں سنیں گے. منسٹر صاحب بیٹھے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے بارے میں بہت اچھا جانتے ہیں, یہ آپ کو بتائیں گے کہ پچھلے ایک مہینے کے اندر جسٹس کیانی, جسٹس سردار اسحاق, جسٹس بابر ستار اور جسٹس جہانگیری کے سامنے ایک ارجنٹ بھی نہیں لگی, جسٹس سمن کے سامنے ایک ارجنٹ بھی نہیں لگی. آپ کوئی نیا مقدمہ تو انہیں دینا ہی نہیں چاہتے. جو پچھلے مقدمے وہ سن رہے ہیں, کبھی آپ اس کو آئی سی اے کے اندر, کبھی بینچ فارمیشن کے اندر آپ اس کو چینج کر دیتے ہیں. سردار اسحاق صاحب کی بات سے آپ ایگری ڈس ایگری نہ کریں, لیکن اس بات کو تسلیم کریں کہ واقعی جو ہسٹوریکل ایونٹس 26ویں ترمیم کے بعد ہوئے ہیں وہ ہوئے اس لیے ہیں, یا ان کے ایک سیکوینس اس طرح ہے کہ جسٹس سردار اسحاق صاحب اور دیگر اس طرح کے جج صاحبان مقدمات نہ سن سکیں. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جوڈیشری از اے لیم ڈک ناؤ؟ نو سرٹنلی جو ججز زیر عتاب ہیں وہ ایبسولوٹلی لیم ڈاک ہیں, خواہ منصور علی شاہ صاحب ہوں سپریم کورٹ کے اندر یا سردار اسحاق صاحب ہوں اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر. ایک بریک شامل کرتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. ویلکم بیک. ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. یہ آج کے اس کیس میں جیسے سردار اعجاز اسحاق صاحب کے یہ جو حکم نامہ سامنے آیا, جس میں آپ نوٹس بھی بائی دا وے کنٹیمپٹ کا نوٹس عقیل ملک صاحب اور ان کی جو پوری کابینہ ہے, وزیر اعظم شہباز شریف صاحب بشمول ان کے, وہ چلا گیا. اور یہ بظاہر تو ایسا لگتا ہے کہ دے آسکڈ فار اٹ, کیونکہ ایک مہینے کا ٹائم تو ان کو بھی دیا گیا تھا. موئی صاحب جی, کنٹیمپٹ, اگر آپ کنٹیمپٹ آف کورٹ میں ہیں تو اس کا نوٹس ایگزیکٹو کو جانا کوئی اتنی عجیب بات نہیں ہے. حالانکہ 26ویں ترمیم کے بعد یہ عجیب لگنا شروع ہو گئی ہے, کیونکہ دیکھیں عدالتیں کیپچرڈ ہیں یا نہیں ہیں اس کا ایک آبجیکٹیو انالیسس اس طرح نہیں ہوتا کہ ججز کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے, وہ تو سبجیکٹیولی آپ کامنٹ کرتے ہیں. آبجیکٹیولی تو یہ دیکھا جاتا ہے کہ عدالتوں کے اندر ایگزیکٹو کا کتنا انفلوئنس ہے, کہ ایک عدالت کی انڈیپینڈنس کتنی ہے. اور جب آزادی ہے عدالت کے اندر اور عدالت کے کام کے اندر ایگزیکٹو کی مداخلت نہیں ہے اور انتظامیہ کی کسی بھی طریقے سے مداخلت نہیں ہے, چاہے وہ ایک جج کو لگانے کے حوالے سے مداخلت ہو یا ایک جج کو کام کرنے میں سے روکنے کی مداخلت ہو یا ایک جج کے ٹینیئر کو بڑھانے کی مداخلت ہو, اس کو دیکھ کے کہا جاتا ہے کہ جی عدالتیں آزاد ہیں یا آزاد نہیں ہیں. اور پھر اس کے بعد یہ تجزیہ کیا جاتا ہے کہ آزاد ہیں لہٰذا کام آزادی سے کر رہی ہیں, اور آزاد نہیں ہیں لہٰذا کام آزادی سے نہیں کر پائیں گی. تو ہمارے ملک میں باقاعدہ ایک آئینی ڈھانچے کے اندر ترمیم کر کے یہ واضح کوشش کی گئی ہے, اور یہ کامیابی سے کوشش کی گئی ہے کہ ایک جج کی تقرری اور وہ کون سے مقدمات سنے گا یا نہیں سنے گا اس کے اندر سیاسی مداخلت ہو اور ٹریجری کی مداخلت ہو اور ٹریجری کی اکثریت ہو. تو اس کے بعد اگر آپ یہ سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ پھر اس کے بعد عدالتیں جو ہیں وہ اس حد تک آزاد نہیں ہیں, تو یہ ایک آبجیکٹیولی درست بات ہے. اس کے بعد اگر آپ کیس در کیس یہ دکھا سکیں کہ جی جو پہلے ججز کچھ کر رہے تھے ان کو اب کرنے سے روکا جا رہا ہے ایک ایسے انتظامی ڈھانچے کے تحت جو کہ ایک آئینی ترمیم کر کے جان بوجھ کے لایا گیا ہے تاکہ اس ایگزیکٹو کا اثر ہو جائے عدالتوں کے اوپر جس ایگزیکٹو کے خلاف سب سے زیادہ مقدمات وہ عدالتیں سنتی ہیں. تو یہ تو آبجیکٹیولی سچ ہے. اب اس کے علاوہ آپ نے جو کہنا ہے کہہ لیں کہ 12 بجے تک پہلے بھی کھلتی, 3-4 بجے بعد میں کھل گئیں, اور کیانی صاحب نے کہا تھا تو کھل گئیں, باجوہ صاحب نے کہا تھا تو کھل گئیں, یہ ساری باتیں بھی درست ہوں گی. لیکن یہ آبجیکٹیولی دیکھا جائے کہ پہلے ایک عدالت کی ثوابدید سمجھی جاتی تھی ایک کام کرنا, اور آج اس عدالت کو حکم کے تابع سمجھا جاتا ہے جب وہ کچھ اس طرح کا کام کرتی ہے. اور یہ ایکچوئل پرابلم ہے اس انتظام کا. رائٹ. بیرسٹر عقیل ملک صاحب, اور جو کہ بنیادی مقصد 26ویں آئینی ترمیم کا آپ لوگ ہمیں بتاتے ہیں کہ پارلیمنٹری سپریمیسی کو ریسٹور کرنا اور جوڈیشل اوور ریچ کو کرب کرنا تھا, جو سپریشن آف پاورز ہے اس کو حالانکہ بہت ہی انڈرمائن کیا گیا, انڈیپینڈنس کو انڈرمائن کیا گیا. یہ جو کیس بھی میں ضرور چاہوں گی کہ آپ اس پہ کامنٹ کریں, اور ساتھ ساتھ یہ بتائیے گا کہ کیس پرسو کیوں نہیں کرنا چاہ رہی حکومت. دیکھیں, ایک تو پہلی بات ہے کہ میں اس پہ کوئی زیادہ کامنٹ نہیں کروں گا بیکاز آبویسلی اس میں آپ کو اٹس اے بائی لیٹرل تھنگ, 2 ہفتے کا ٹائم دیا گیا ہے آپ لوگ کو نہیں, وہ اس میں بالکل گزارش کر دیتا ہوں کہ پہلے تو نوٹس اگر کوئی کنٹیمپٹ کا ہے وہ آئے گا تو دیکھا جائے گا. ابھی تک نہیں آیا. میں نے تو ابھی تک نہیں دیکھا. میں نے ٹی وی پہ اور سوشل میڈیا پہ خبریں دیکھی ہیں کہ کوئی اس طرح کی جو کورٹ رپورٹرز نے رپورٹ کیا کہ غالباً اس طرح کا کوئی نوٹس ہے اور وفاقی کابینہ کو اور وزیر اعظم. حکم نامہ تو ان کا نظر سے گزرا ہوگا. نہیں, میں نے I've not read. آپ نے حکم نامہ بھی نہیں دیکھا. میں نے آپ کو یہ بتایا کہ سارا دن مصروفیت میں گزرا, لیکن ان کا ایک میں نے جو سوشل میڈیا پہ دیکھا وہی دیکھا, یا جو خبروں میں آ رہا تھا وہی دیکھا. میں I have not had the opportunity to actually look at his order. So ان کا کیا آرڈر ہے, اس میں کیا ڈائریکشنز ہیں, اس میں وہ کیا whether it's a speaking order, whether it's جو بھی سردار اسحاق. دیکھیں میں so we should give him at least the benefit of doubt even if you've not seen the order کہ he has passed a speaking order. دیکھیں, میں یہ بات ضرور آپ کو کہوں گا اس تمام تر معاملے پہ, جب وہ ہمیں نوٹس موصول ہوگا تو ظاہری بات ہے تب دیکھا جائے گا
اور اس پہ ان اینی کیس اب جب بھی عید چھٹیوں کے بعد میرے خیال سے غالباً وہ رکھا ہے انہوں نے کیس. یہ بھی میں نے سوشل میڈیا پہ ہی دیکھا اور خبروں میں ہی دیکھا کہ انہوں نے کہا کہ چھٹیوں کے بعد یہ اب کیس لگے گا. جب بھی کیس ٹیک اپ ہوگا تو ظاہری بات ہے گورنمنٹ جو فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ اپنا موقف سامنے رکھے گی اور بالکل جو بھی معاملات ہوں گے وہ سامنے ہوں گے. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ کنٹیمپٹ کا یہ نوٹس جو ہے وہ عام بات سی ہو گئی ہے. نہیں دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ اس کو اس پیرائے میں نہیں دیکھنا چاہیے. اس کو کم از کم دیکھیں اٹ ہیز سیریس فارن پالیسی امپلیکیشنز. تو اس کو اس حوالے سے بھی دیکھنا چاہیے جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی مطلب کوئی باہر کا ملک جو ہے وہ ہمیں ہمارے جو لیگل معاملات ہیں اس میں بھی دیکھیں نا ڈائریکشنز تو نہیں ہو سکتی. اس کو بڑا سینسٹیولی دیکھنے کی ضرورت ہے, کیئرفلی اور میٹیکولیسلی دیکھنے کی ضرورت ہے, بجائے اس کے کہ ایک ہیپ ہیزرڈ طریقے سے ایک رشٹ چیزوں کو کرنے کے لیے تھوڑا سا اطمینان سے دیکھنا چاہیے. مہینے کا ٹائم ویسے حکومت کو دیا گیا تھا وہ رپورٹ سبمٹ کرانے کے حوالے سے. آئی ڈونٹ نو وائی یہ رپورٹ کیوں نہیں جمع ہوئی. میں بالکل چیک ضرور کروں گا کہ کیا وجہ بنی کیا نہیں بنی, لیکن جو آئندہ تاریخ پیشی ہوگی ظاہری بات ہے ہمیں اگر نوٹسز ریسیو ہوئے فیڈرل کیبنٹ کو ہوئے تو پھر اس حوالے سے دیکھا جائے گا کہ کیا. فائنل کامنٹس. دیکھیے گزارش یہ ہے کہ آپ کی جو بھی مجبوری ہے اس کے اندر تو کوئی دو رائے نہیں, بالکل بات درست ہے. ریجنل انٹرنیشنل مجبوریاں ہو سکتی ہیں, کنسیڈریشنز ہو سکتی ہیں. ایک آپ کے سامنے آئینی عدالت ہے, آپ اس کو اپنی کنسیڈریشنز بتائیں. عدالت یہ کہتی ہے کہ آپ بتائیے کہ آپ کے اس فیصلے کی کیا وجہ ہے. اب وہ کام جو آپ کو کنٹیمپٹ کے زیر رہتے ہوئے آپ کو ویسے ہی کرنا پڑے گا. اگر آپ عدالت کے احترام میں جو وہ ڈائریکشنز پاس کری تھی اس کو اپلائی کر لیتے تو نہ یہ آج کا آرڈر آتا, نہ اس طرح کی امبیرسمنٹ کرنا پڑتی, نہ اس طرح کی ایکسکیوز دینی پڑتی کہ وہ ہم ایکچولی پتہ کریں. دیکھا بھی نہیں ہے. بٹ تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. موئی جعفری صاحب آپ کا بہت شکریہ. آئی ہیو ٹو گو فار اے بریک رائٹ ناؤ. اسٹے ود اس. ڈاکٹر بابر اعوان صاحب نیڈز نو انٹروڈکشن, سینئر قانون دان, سابق وفاقی وزیر قانون, سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف, اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم, بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ڈاکٹر صاحب گفتگو کا آغاز اسی بات سے, جو سینٹ الیکشنز اور جو اسپرٹ آف ڈیموکریسی کی بات کی جاتی تھی اور جس قسم کی بازگشت تھی, بہت تو لوگ آپ کی اپنی جماعت کے یہ بات برملا کہہ رہے تھے کہ بہت کروڑوں روپے آفر کیے جا رہے تھے. دست بردار ہونے کے لیے بھی بڑا ان پہ فورس ان کو دباؤ میں لے کر آیا جا رہا تھا. لیکن آج جو ایک چیز نظر آتی ہے وہ یہ ہے, اور جو بات کی جا رہی ہے حکومتی سرکلز میں, کہ فارم 45 اور فارم 47 اب یہ مل گئے ہیں. آپ کیا کہیں گے آج کے اس 6-5 کے فارمولے پہ جو اتفاق ہوا ہے, اور بڑا حسین اتفاق تھا حکومت اور اپوزیشن کے درمیان؟ تھینک یو علینا. یہ کوئی حسین موسم تو میں کہہ سکتا ہوں تھا, لیکن حسین اتفاق بالکل بھی نہیں تھا. دوسرا یہ ہے کہ فارم 47 اور فارم 45 جب تک الیکشن ایکٹ میں ہم گورنمنٹ میں آ کے عمران خان کی قیادت میں امینڈمنٹ نہیں کرتے, وہ کبھی بھی ایک دوسرے سے مل نہیں سکتے. تیسرا اس کا جو پہلو ہے, آپ نے جو پولیٹیکل اس کی ڈائمینشن کی ہے, اس کے اوپر میں 3 باتیں کہتا ہوں. سب سے پہلے یہ ہے کہ میرے سمیت جو عمران خان کے ڈائی ہارڈ لوگ ہیں, جو ان کے ساتھ مشکل حالات میں کھڑے ہیں, وہ سارے 2 ناموں پہ خوش ہوئے ہیں. ایک فیصل جاوید خان اور دوسرا مراد سعید. اور جو باقی نام ہیں وہ بھی ہمارے لیے قابل احترام ہے. میں ان کے اوپر کامنٹ اس لیے نہیں کر سکتا کہ ٹکٹ دینے والی جو کمیٹی تھی اس کا تعلق اس میں ممبر نہیں تھا جنہوں نے ٹکٹ دیا ہے. رائٹ. تو اس لیے یہ ان سے سوال کیا جا سکتا ہے, اور وہ جو ان کا موقف ہے وہ آپ کے سامنے ہے پہلے سے. بٹ ڈاکٹر صاحب یو آر آلسو پریوی ٹو اے لاٹ آف انفارمیشن کہ یہ ٹکٹ کس طرح سے ایشو ہوئے ہیں. اس کے لیے عمران خان صاحب کی اپروول کے بھی حوالے سے آپ کی بھی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے, ماضی میں بھی آپ کی ہوتی رہی, گزشتہ سال تک بھی بڑی لسٹ آئی اور بڑی لسٹ پہ بھی بحث ہوئی. تو یہ کہاں سے اپروولز آئی تھی, کہاں سے ٹکٹس ایشو ہوئے ہیں پھر؟ اچھا, یہ اس پہ تو میں کہہ چکا ہوں, لیکن میں آپ کو ایک پچھلی بات بتا دیتا ہوں. جس دن یہ میری بات ہو رہی تھی اس دن کوئی 7-8 لیڈرز موجود تھے, اور ان میں سے جو شبلی فراز صاحب بھی تھے عمران خان کے پاس. ایک کورٹ پروسیڈنگ کے دوران اڈیالہ جیل میں ہم ملنے کے لیے گئے تھے. یہ ٹکٹوں کے بعد کی بات ہے. جو نیشنل اسمبلی کے ٹکٹ دیے تھے اس میں انہوں نے مجھے ایک موقع پہ نہیں 3 موقع پہ عمران خان نے خود کہا, انہوں نے کہا کہ بابر میں نے ٹکٹ کوئی نہیں اپروو کیے, میرے پاس نہ کوئی لسٹ آئی ہے نہ میں نے دیکھی ہے. اچھا, پھر میں نے کہا کہ اگر ایسا ہے تو اس کی انکوائری ہونی چاہیے. انہوں نے پھر ایک مرکزی لیڈر جو پارٹی کے اور ان کے سٹاف کے عہدیدار تھے ان کو کہا کہ آپ اس کی تفتیش کریں.
اور اس کی انکوائری کر کے مجھے آپ رپورٹ دیں. اس انکوائری کا کیا بنا, وہ رپورٹ ہوئی یا نہیں ہوئی, آئی ڈو ناٹ نو فرینکلی اسپیکنگ. ڈاکٹر صاحب کس کو ہدایت دی تھی عمران خان صاحب نے انکوائری کی؟ ان کے جو چیف آف سٹاف ہیں شبلی فراز صاحب کو دی, انہی کو ہدایت دی تھی. ٹھیک, جی رائٹ. اور ڈاکٹر صاحب اب آپ کو کیا نظر آ رہا ہے, کیونکہ جو جی آپ اچھا تیسرا میں تھوڑا آگے بڑھوں, آپ اجازت دیں؟ جی پلیز. میں اس کے 3 حصے میں نے کہا تھا. اچھا اب اس پہلا حصہ میں نے بیان کر دیا, اور جو دوسرا حصہ ہے اس کا وہ یہ ہے کہ کسی کو کوئی غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ اس وقت جو پارٹی کے عارضی نومینیٹڈ عہدیدار ہیں وہ یا جو دوسرے حضرات ہیں اور جو بیٹھے ہوئے اسمبلیوں کے اندر, ان کے حوالے سے جو پاکستان تحریک انصاف کا ورکر ہے وہ صرف ایک خواہش رکھتا ہے کہ وہ ان کو عمران خان ریلیز کروا کے دکھا دیں. اسی لیے اسمبلیوں کے ٹکٹ لوگوں کو دیے گئے تھے. ایسے لوگوں کے پاس ٹکٹ گئے جنہوں نے کبھی کونسلر کا الیکشن نہیں لڑا ہوا تھا. تو وہ اس کی وجہ کیا تھی؟ اس لیے کہ لوگوں کو یہ اعتبار دیا گیا تھا کہ یہ جو ٹیم ہے یہ جب الیکٹ ہو جائے گی یا یہ سلیکٹ ہو جائے گی فار دی ٹکٹس تو اس کے بعد یہ گھر نہیں جائیں گے. یہ سیدھے عمران خان کے لیے ایک موومنٹ چلائیں گے اور ریلنٹلیس ہوگی, کسی چیز کی کوئی پرواہ نہیں کریں گے اور اس کو رہا کروائیں گے. آج جو پاکستان تحریک انصاف کا کارکن ہے اس کا سب سے بڑا کنسرن, پہلا دوسرا تیسرا 50واں کنسرن ایک ہی ہے کہ عمران خان کو کب ریلیز کرواؤ گے. جو لوگ اسمبلیوں میں گئے ہیں ان سے لوگ مایوس ہیں اس وقت, اور وہ جائز طور پہ مایوس ہیں, اس لیے کہ اسمبلیوں میں بیٹھنے کے لیے ہم نے الیکشن نہیں لڑا تھا. یہ الیکشن ہم نے لڑا تھا 3 مقاصد کے لیے. ایک یہ کہ پاکستان میں رول آف لا اور کانسٹیٹیوشن جس کو سرزمین بے آئین بنا دیا گیا ہے اس کو ہم نے بحال کرنا ہے. دوسرا مقصد یہ تھا کہ ہم نے پاکستان کے لوگوں کو ایک حقیقی آزادی دلوانی ہے, اور تیسرا مقصد یہ تھا کہ ناجائز مقدمات میں عمران خان کو رہا کرایا جائے. اب اگر یہ ایجنڈے کا آئٹم نہیں ہے پہلا اور دوسرا اور 50واں, تو باقی کسی آئٹم میں میرے سمیت کسی بھی کارکن کو کوئی دلچسپی نہیں ہوگی. تو یعنی عہدوں پہ آنا, عہدوں پہ بیٹھنا, جو پہلے بیٹھے ہوئے ہیں ان کی پرفارمنس بھی دیکھ لیں. ڈاکٹر صاحب یہ مراد سعید, میں ایک ضرور سوال, اینڈ اف یو وانٹ ٹو کامنٹ آن دس, یہ بڑی چیمو گوئیاں ہو رہی ہیں اور یہ باقاعدہ طور پہ ڈسکشن ٹی وی ٹاک شوز میں بھی ہو رہی ہیں کہ مراد سعید صاحب کے اگر تو نام سامنے آتا ہے تو یہ کوئی نہ کوئی ڈیل اس وقت کی بازگشت ہے. پاکستان تحریک انصاف اور جو مقتدرہ ہے ان کے درمیان کوئی بات چیت ہو رہی ہے, کوئی جو پالیسی ہے اس میں کوئی ایک شفٹ نظر آ رہا ہے, اور کوئی نہ کوئی آپ لوگ کے لیے ایک ریلیف کا یہ ایک سامان کے طور پہ دیکھا جا رہا ہے. دیکھیں میں خیالی پلاؤ پہ یقین نہیں رکھتا. یہ باتیں 2 سال ہو گئے عمران خان کو, اور ناجائز طریقے سے اغوا کاری کے بعد ان کو بند کیا ہوا ناجائز طریقے سے. اب وہ آئسولیشن میں ہیں, ایک سیل میں ہیں. یہ باتیں وقتاً فوقتاً اس وقت کی جاتی ہیں جب پاکستان تحریک انصاف کو عمران خان کال دیتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ آپ نے باہر نکلنا ہے اور احتجاج کرنا ہے, اور ان کی ریلیز تک احتجاج جاری رہنا چاہیے. اس لیے آئی ڈونٹ ٹیک اٹ دیز تھنگس سیریسلی. رائٹ, بٹ ڈاکٹر صاحب یہ ضرور بتائیے گا کہ آپ کے جو پاکستان تحریک انصاف کے وہ نظریاتی ورکرز تھے بشمول عرفان سلیم صاحب, ارشاد حسین صاحب, عائشہ بانو صاحبہ, خرم ذیشان صاحب, یہ دستبردار نہیں ہو رہے تھے, اور رات گئے تک یہ بتایا جا رہا ہے کہ کافی لوگ تو رات بھر سوئے بھی نہیں تھے. جو گزشتہ رات کی جو ڈیولپمنٹ تھی, کیا چیز نے پھر ان کو فورس کیا تھا باقی سارے ماں سوائے خرم ذیشان صاحب کے باقیوں کو پیچھے ہٹنے اور دستبردار ہونے سے, وڈرا کرنے سے اپنے نامنیشن پیپرز, کس چیز نے ان کو کمپیل کیا یا فورس کیا؟ This relates to them, they can tell. How can I? اچھا, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف میں کافی زیادہ لوگ جو ہے وہ ایکٹیو تھے. فردوس شمیم نقوی صاحب بھی کہہ رہے تھے کارروائی کا ان کو سامنا کرنا پڑے گا, باغی جو ہے وہ نہ بنا جائے, اور ان کے لیے مقصد امپورٹنٹ ہونا چاہیے, خود کو اپنے امپورٹنس دے جائے. ڈاکٹر صاحب اگین ان کی ایکسکلوژن جو عرفان, اچھا اس پہ میں کامنٹ کر دوں ایک, علینا, جی علینا اس پہ میں 1 منٹ مجھے دیجیے پلیز. میں نے عمران خان صاحب کو بھی کہا, ایک دفعہ نہیں بہت دفعہ کہا, میں نے کہا کہ یہ جو ہمارا اس وقت جو ٹینیور ہے نا ہمارا, میں تو چونکہ لمبا ایک, جب پیپلز پارٹی کے سوشلسٹ ترقی پسند جماعت ہوتی تھی اور وہ اقتدار کے لیے ادھر ادھر نہیں دیکھتی تھی, بڑے ایوانوں کے پیچھے ہم میدان میں نکلتے تھے, اس وقت سے میرا یہ موقف رہا ہے کہ پارٹیوں سے لوگوں کو نکالنا نہیں چاہیے. اگر کوئی کسی جگہ کسی وائلیشن کا مرتکب ہوتا ہے تو اس کی
اس کو بلا کے لوگوں کو راضی کر کے یہ جو قافلہ ہے اس میں سے لوگوں کو دھکے نہیں مارنے چاہیے کہ میں دیکھ لوں گا اور میں آپ دیکھوں گا کیا ہوگا اور فلاں ہوگا. یہ پولیٹیکل لینگویج نہیں ہے. تو اس لیے میں نے یہ عمران خان کو خود کہا جب ایک دو لوگوں کو نکالنے کی بات ہو رہی تھی, لیکن کتنے لوگ ہیں جن کو نکالنے کے لیے کتنی دفعہ کہا گیا اور نکلا کون ہے وہ ذرا دیکھ لیجئے نا. So, but ڈاکٹر صاحب, would you stand for خرم ذیشان صاحب؟ یہ خرم ذیشان کے لیے آپ ایٹ لیسٹ کھڑے ہوں گے, جن کو بتایا گیا پہلے ہی کہ اگر آپ نے الیکشنز کی طرف, کیونکہ اب معاملات گئے تھے اور پہلے انپوزڈ ہو رہا تھا یہ پورا الیکشن, خرم ذیشان صاحب کے وڈرا نہ کرنے پر یہ معاملہ جو ہوا ہے, تو آپ ان کے لیے ایٹ لیسٹ اسٹینڈ لیں گے اپنی پارٹی میں اور لیڈرشپ سے کہیں گے کہ ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہونی چاہیے؟ دیکھیں میں نے اپنا موقف دے دیا, میں پارٹی سے کیا کہنا ہے, میں نے پارٹی عمران خان ہے, میں نے ان کو اپنا موقف دیا ہوا ہے, لیکن یہ میں ان کو نہیں جانتا جن صاحب کا آپ نام لے رہی ہیں. لیکن ایک بات میں ضرور کہنا چاہتا ہوں, وہ یہ ہے کہ یہ وقت وہ ہے جس میں بے شمار لوگ ایسے تھے جو پارٹی کو چھوڑا بھی, انہوں نے باتیں بھی کی, اس کے بعد وہ آئے بھی اور ان کو قبول کیا گیا. لیکن یہ فیصلہ کون جائے گا یہ عمران خان نے کرنا ہے, کوئی اور اس کے علاوہ کوئی فیصلہ یہ نہیں کر سکتا پارٹی میں کون رہے گا اور پارٹی سے کون نکلے گا. ماسوائے ان لوگوں کے جو پہلے گئے تھے ان کے بارے میں انہوں نے موقف عمران خان نے بتایا ہوا ہے, تو باقیوں کے بارے میں یہ فیصلہ عمران خان کا فیصلہ ہو سکتا ہے, اس سے نیچے کسی کا فیصلہ نہیں ہو سکتا. ڈاکٹر صاحب, یہ ندیم افضل چند صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ خیبر پختونخوا میں اگر حکومت اور اپوزیشن سیم پیج پر ہو سکتی ہے اور معاملات طے پا سکتے ہیں, تو پھر تو سینٹر میں پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی مل کے بھی حکومت بنا سکتے ہیں اور نون لیگ کو پنجاب دے دینا چاہیے. کیا کوئی ایسی پاسبلٹی نظر آ سکتی ہے, اور اب آپ لوگ کو یہ کچھ سننا پڑے گا خیبر پختونخوا میں انہی تمام جماعتوں کے ساتھ آپ لوگ کا الائنس اور ایک باقاعدہ طور پہ ایک فارمولے پر اگری کرنا, یہ ہمیں کیا بتا رہا ہے کہ الیکشنز اور سیٹس اور اس تمام معاملے کے لیے جو ہے وہ سب ایک ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں, جو پیپلز پارٹی بہت لمبے عرصے سے اقتدار میں, 15 سال سندھ میں ہو گئے, مرکز میں بھی وہ اقتدار میں ہی ہیں, 3.5 سال ان کو اور ہو گئے. تھوڑی سی اپوزیشن کرنی چاہیے ان کو. وہ ایک ترقی پسند جماعت ہوا کرتی تھی جن کی طرف وہ دیکھ رہے ہیں, ان کے نام آتے ہیں بھٹو کے مقدمے میں, میں نے جو دائر کرنے کے لیے لا منسٹری سے میں نے ریزائن کیا تھا, جن کے ساتھ وہ بیٹھے ہوئے بی بی کے بارے میں ان کی لینگویج کیا تھی, ان کو تو خود خیال کرنا چاہیے. اس سے آگے میں چونکہ وہاں رہا ہوں, میرے بہت سارے دوست ہیں, میں کوئی کسی پہ کامنٹ نہیں کروں گا. بٹ بابر صاحب, سیاسی مذاکرات کامیاب ہو سکتے ہیں پھر انہی سیاسی جماعتوں کے ساتھ, یا عمران خان صاحب جس طرح کہتے ہیں کہ اختیارات جو ہے وہ تو مقتدرہ کے پاس ہے, تو انہی کی طرف دیکھا جائے گا مذاکرات کے لیے بھی؟ ملازموں سے کیا, جو کہتے ہیں جی ہمیں زبردستی بٹھایا گیا, جو وہ کہتے ہیں فارم 47 والوں سے کس طرح سے مذاکرات ہو سکتے ہیں, ہوئے تو میں پہلا اعتراض کرنے والا ہوں. بابر صاحب, خیبر پختونخوا میں تو ہوئے یہ مذاکرات صرف اور صرف عمران خان کی مرضی سے ہوں گے, اور انہوں نے مذاکرات سے کبھی دروازہ بند نہیں کیا. یہ سب سے بڑی شخصیت ہے اس وقت عالم اسلام میں سیاسی, ان کی ٹکر کا, ان کے پائے کا, ان کی پاپولرٹی کا, اور ان کے ریزالو کا, اور ان کے عزم کا, اور ان کے حوصلے کا کوئی دوسرا لیڈر موجود نہیں ہے. اس لیے وہ طے کریں گے. باقی جو ہو رہا ہے یہ کوئی ایکسیجنسیز ہیں, ان پہ میں کیا تبصرہ کروں. رائٹ. ڈاکٹر صاحب, اسپیکر صاحب گزشتہ روز اسمبلی کا چونکہ کورم پورا نہیں ہوا, لیکن اس کے بعد ہم نے جو سیناریو دیکھا, اتوار کے روز عدالت کی جانب سے پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی طرف سے ایڈمنسٹریٹو آرڈر ایشو ہوتا ہے, گورنر صاحب کو نومینیٹ کیا جاتا ہے, ڈائریکٹ کیا جاتا ہے کہ وہ ان اراکین کی جو حلف برداری ہے اس کو یقینی بنائیں. الیکشن کمیشن آف پاکستان چونکہ 2 بار لکھ چکا تھا پشاور ہائی کورٹ کو, یہ ہمیں کیا بتا رہا ہے؟ اسپیکر صاحب کے رول پر بھی بہت سارا سوال عائد ہو رہے ہیں, جنہوں نے چیف جسٹس صاحب کو بھی بتا رہا ہے علینا جی کہ یہ عدالتیں طاقتوروں کے لیے کھلتی ہیں. یہ کوئی ماں ماری جائے, کوئی بچی ماری جائے, کوئی بچہ اغوا ہو جائے, کسی جگہ کسی خاتون کے ساتھ 8 لوگ زبردستی کر لیں, کبھی رات کو آپ نے عدالت کھلتے ہوئے دیکھی ہے؟ کسی جگہ آپ پورا شہر اس کو اڑانے والا کوئی آ جائے, آپ نے رات کو عدالت کبھی کھلتے ہوئے دیکھی ہے؟ عدالت تب کھلتی ہے جب سائفر آتا ہے. جب سائفر آتا ہے تو رات کا انصاف آتا ہے, اور بہت زیادہ آتا ہے. رائٹ. بٹ بابر صاحب, آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ ایک پٹیشن کر دی گئی ہے چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کے اس ایڈمنسٹریٹو آرڈر کے خلاف اسپیکر صاحب کی جانب سے. وہ کہتے ہیں میں ٹرولی ایبسنٹ نہیں تھا,
لیکن کورم مکمل کرنا کتنی ذمہ داری تھی اسپیکر صاحب کی خود بھی؟ دیز آر لیم ایکسکیوزز. اجلاس ہونا چاہیے تھا اور جو پارلیمنٹری سسٹم ہے اس کے اندر اجلاس لازمی ہے. اسپیکر ظاہر اغوا تو نہیں ہوئے تھے. اور بابر صاحب یہ چونکہ حکومتی پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ کوئی آئینی اختیارات سے تجاوز نہیں کیا پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے، آپ کے خیال میں یہ ایک جوڈیشل اوور ریچ کے طور پہ دیکھا جائے گا؟ ہاں، کانسٹیٹیوشن کے اوپر اوور ریچ کے طور پہ دیکھا جائے گا. اور جو آرٹیکل 255(2) کا جو حوالہ دیا جا رہا ہے کہ اس کے اکارڈنگلی اس کو یقینی بنانا تھا. یقینی بنانا ایک بات ہے، کس فورم نے یقینی بنانا ہے، اور جو پاور دی گئی ہے اس کے اوپر باقاعدہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک فل بینچ بنا تھا 3 لوگوں کا، جس کے ہیڈ کر رہے تھے جسٹس اطہر صاحب، اور پنجاب کے گورنر کی طرف سے میں وکیل تھا. یہ معاملات طے شدہ ہیں پہلے سے ہی کہ جس کو پاور آئین دیتا ہے وہ ڈیزگنیٹ کسی کو نہیں کر سکتا کہ یہ پاور میرے پاس ہے، یہ میں فلانے کو دے رہا ہوں. وہ نہیں کر سکتا. وہ پاور ان پرسونم ہوتی ہے، ان ریم نہیں ہوتی کہ وہ بانٹتا پھرے. اس لیے یہ غلط ہے آئینی طور پہ. لیسٹ سیٹ. رائٹ. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب فار جوائننگ اس. بہت شکریہ. اور اسی کے ساتھ ہی کل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.